أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تو آج ہم جس پلیٹ فارم کے بارے میں آپ کے ساتھ ریویو شیئر کریں گے تو اس کا نام ہے فکر آخرت, جو کہ آپ لوگوں نے اب کافی بار ان کے شارٹس بھی دیکھے ہوں گے, تو کافی جو ہے ہمیں بہت اس پلیٹ فارم سے ہر ایک بات اور ہر ایک پوائنٹ آف ویو ہمیں بہت اچھا ملتا ہے, بہت صحیح ملتا ہے. تو وہ جو ہیں اپنے پلیٹ فارم کے ذریعے ایک اسلامک کانٹینٹ کو شیئر کرتے ہیں, اور ان کا نام ہے, آپ سب جانتے ہوں کہ ارشد کے نام سے ہے. تو وہ اپنے پلیٹ فارم پہ کافی اچھی اچھی ویڈیوز اور اسلامی پوائنٹ آف ویو سے سب شیئر کرتے ہیں, تو ہم سب کو ان کا چینل لازمی دیکھنا چاہیے. اس سے ہمیں نہ کہ ہمارے بچوں کو بھی بہت اچھی باتیں سیکھنے کو ملتی ہیں.